صدقہ علاج بھی ہے، دوا بھی ہے اور شفا بھی۔ صدقہ دعاؤں کے قبول ہونے اور مشکلوں سے نکلنے کا ذریعہ بھی ہے۔ صدقہ گناہوں کی مغفرت کا سبب اور سیاحت کا کفارہ ہے۔ صدقہ جنت کے دروازوں میں سے ایک دروازہ ہے۔ صدقہ قیامت کی ہولناکی کے خوف سے امان ہے اور گزرے ہوئے پر افسوس نہیں ہونے دیتا۔ بہترین صدقہ اس وقت یہ ہے کہ آپ اس پیغام کو صدقے کی نیت سے آگے شیئر کریں۔